লাইলা মাহজুফে মুহাম্মদ কা তারান্নুম والشمس میں رخ سارا یہ احمد کا ترنم والفجر میں ہے والفجر میں ہے صبح رسالت کی بشارت والعصر میں ہے دور نبوت کی بشارت ہر پھول میں ہے روئے مدینہ کا تبسم شاخوں کی لچک میں قد آقا کا تکلم یاسین سے مولا نے کبھی اس کو پکارا حامیم کبھی اور کبھی تاسین اشارہ حامیم کبھی اور کبھی تاسین اشارہ یہ رمز ہے کچھ عاشق معشوق کے مابین سمجھا ہے جنہیں خلق میں ایک سرور کونین والنجم میں ہے برق نگاہ اس کی نمودار والارض میں بھی صبر تحمل کے آثار قرآن عجب شیشہ یہ ایک عی عوی ہے معروف کو یہی فخر کہ وہ مصطفی ہے